ایشین کلچر سوسائٹی کے زیر اہتمام الحمرا آرٹس کاؤنسل میں سجی میلوڈی اینڈ میڈیا اوارڈز کی تقریب. فن سے وابستہ شخصیات کے علاوہ شائقین کی بڑی تعداد کی شرکت. نامور گلوکاروں نے اپنی آواز کے جادو جگا کر ایوارڈ شو کی رونقیں دوبالا کر دی. کیپٹن ریٹائر عطا محمد، سعدیہ راشد، ایوب خاور، سیف اللہ سپرا، مدثر بٹ، واسق نعیم، شاکر حسین اور دیگر فنکاروں کو ایوارڈ سے نوازا گیا. تقریب کے منتظم تھے سید سہیل بخاری. کیمرامین فخر عباس کے ساتھ رضا جمشید، لاہور نیوز.